آل محمد جناب ذاکر زین عباس جیون آف ڈسکا کافی دلاتے سلوات پڑھنا عظیم عبادت کرو سمجھ کے نہیں فرض سمجھ کے تلاوت کرو الدما سے دعا برائے معرفت حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن عليه الصلاة والسلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ذات من ذات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا وذليلا وإن حتى تسكنه أرضك تؤمن وتمتعه فيها طيبا يا رب محمد وآل محمد رب صل على محمد وآل محمد واجل فرجا قائم آل محمد اچھو دادا خلق اللہ بانیان دے صفحے مات پہ چھائی اے خرچ خرجات اور خلوص محنت لنگر میں آل میرا مالک اپنی دروارج قبول اور منظور فرمائے آمین. آکھن دا بڑا ثوابی معصوم فرمین نے کو دعا جڑی حج قبر تے پورے نہ ہوندی ہوئے میرے دادے حسین دے ذکر اس مجلس وچ پوری نہیں. کوشش کر کے بلند آواز نامے نہ کہی میرا مالک میرے خالق میرا رحمان الرحیم اللہ بانیان دے رزق بخت جان مال اور عزت اضافہ فرما. سنو ملین دا تو رہے آ میں حقیر دا پڑھے جتنے میرے تو پہلے پڑھے جنہیں میرے تو بعد پڑھنے میرے اللہ ساڑی پڑھائی اپنے دربار اس قبول اور منظور فرما. بے اولادن اولاد بے روزگار روزگار بیماروں شفائے کاملہ و واجلہ عطا فرما. جتنے بانیان دے مرحومین تو سنو ملین دے اس دنیا سے تر گئے بالحسوس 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 میرے نان جان ذاکر آل محمد محمود رضا گوری اور میرے دادا جان محمد جیون سعود درجات بلند فرما. آخری دعا ہے ہر مومن زدار سخی شبیر دماتمی آمین. اتنی بلند ہوئے کہ دعا قبول ہو جائے مستجاب ہو جائے. میرا مالک میرا خالق میرا رحمان الرحیم اللہ میرا اللہ سے سب وارث دے حق بے وارث ہاں ساڈے حقیقی وارث دا ظہور جلد جل فرما. بارہ میں کدی ظہور اور سلامتی استے اپنے اپنے مرحومین دے بخشش واسطے صلوات اتنی بلند ہوئے کہ 14 راضی ہو جاواں. نعرہ تکبیر کافی زیادہ تھے خالق اکبر دا نام بہت بلند ہے. اللہ علی جیسے شہنشاہ دا بھی خالق ہے تو کوشش کر کے اتنی بلند آپ کو کہ دنیا والے نے پتہ لگ جائے کہ شیعہ جڈا توحید پرست ہے ہی کوئی نہیں. آج چاہ کے یک زباؤں کے شیعہ سنی حضرات نوکر دے نال جواب دے گئے نعرہ تکبیر ماشاءاللہ نعرہ رسالت سید آل باب دا نام بہت بلند نعرہ رسالت تو میں حق چاہ کے حلالی موالی مل کے غدیری نعرہ ہے دری جتنی دل وچ نیک حاجات لے او میرا مالک قبول اور منظور فرمائے. سادات غیر سادات میرے ماتمی بھیرا بزرگ جتنے تشریف فرماؤ میرے جناب دی اجازت ہوئے ذکر پاک دا آغاز کریے حکم دی تعمیل ہو گئی بعد وفا ہو گیا سادات اور غیر سادات دے چہرے زیارت ہو گئی چار لینا پڑ دے پھر جناب دا میری مزہ چک کرنے ہیں. کافی دور دا سفر کر کے آئے ہیں تو کافی دور دا سفر کرنے والے وفا ہو گیا بھائی جان دا حکم ہے حکم دی تعمیل چلو چار لینا پڑ دے پھر جناب دا میری مزہ چک کر دے کہڑا بندہ ذکر سننے موڈ چ بیٹھا ہے ماشاءاللہ. حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے آغاز مجلس ہے بڑا سونا سماعت فرما رہے ہو تسی اور بڑا سونا سماعت فرما رہے ہو جڑے بندے بولے تو سلام میرے جڑے نہیں بولے تو سلام
کوشش کرے جو دلے تک نوکر دے نال سفر کر دے. اگر میرا حق بنے سالان موالی تے لے کے آواں ہری حلال موالی تک. اگر میرا حق بنے پھر داد اور دعا بن دے. نہ حق بنے تے میرے نام سلام میں کرتا حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے اور ایک قضا کو اپنی گلی کا غلام کرتا ہے. کیا بات ہے بھائی یہ معیار دا گوانے دا. حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے. چوتھے لائن تے بندے نہیں مولا بنے لکھے جے بول رہے قبلہ بولنا زندہ بولنا نہیں جیسے شہن چلو چنگا لگے آر بندے دا صحیح نہیں. کیوں؟ کیونکہ یا علی کہنے کی توفیق خدا دیتا ہے. ہر بندے کا نصیب نے چوتھے لہر کے ہاتھ اس بندے کا اتنے جس بندے کا ہاتھ ہلنا والے شہن چلا مکروز ہے. حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے قضا کو اپنی گلی کا. چوتھے لہر کے ماتھ میں نے کیا تو لگنا ارمان لگنا. حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے قضا کو اب چاچا جی قضا کو اپنی گلی کا غلام کرتا ہے. آرے اس حسین کو کہتے ہو تم رضی اللہ جو اپنے ہر کو والے ہی سلام کرتا ہے. شبیر دواز میں بولے دوسرے نے چھٹی ہے زندگی ہماری میں بسم اللہ کروں ماشاء اللہ بھائی بابا صاحب مل گئے قضا کو اپنی گلی کا میں بسم اللہ کروں تبھی زندگی ہوگی. قضا کو اپنی گلی کا بولو غلام کرتا ہے. آرے اس حسین کو کہتے ہو تم رضی اللہ جو اپنے حور کو بولو علیہ السلام کرتا ہے. اور ہم نے جو کیا دھوپ میں ماتم حسین کا جڑا بندہ ہلکے دماغ میں رہا صرف ہلکے بچ یا حسین اس کے اٹھ دائے اس بندے نے کہا اس مقام تے اس جگہ تے بہ کے نوکر دے شطر دے شطر میں پڑھنی ہے. اس بندے نے انجن کیتا بڑا تو کھل گڑے رمان لگنے یار ہلکے دماغ میں سی میں مات میں نے حق اس گل کی تھی دعا کی تھی مات میں نے من کو ریسپانس نہیں دیتا کو میں نے جواب نہیں دیتا. ہم نے جو کیا دیکھی میرے لیے پاس ہم نے جو کیا ہم نے جو کیا دیکھی میرے لیے پاس ہم نے جو کیا ہم نے جو کیا ہم نے جو کیا ہم بڑے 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 رام کے نال گل کر رہے ہم نے جو کیا دھوپ میں ماتم حسین کا ہم نے جو کیا دیکھے میرے لباسے ہم نے جو کیا دھوپ میں ماتم حسین کا. زینب بھائی سائے میں بیٹھے بیٹھے کئی لوگ جل گئے. اس کمینے نا امام حسین بادشاہ دا سارا اپنے تخت علی کول رکھے اور بے حرمت کر رہے سارے دی اور وہ کیا لے علی دی بیٹی دیکھو نا تسی کتھے تے میں کتھے میں فتح پا لئی تسی ہار گئے میں جیت گیا. مرشدادی نواب علی والا جلال ہے کمینے والے پاس وہ کہہ دین اس مت سے بنا ہے میرے شبیر کا پیکر تو نار ہے وہ نور کی تنویر کا پیکر. آرے تو جسموں کا حاکم ہے وہ روحوں کا ولی ہے تو ماریا دادا ہے وہ حسین. کیا بات ہے آدم آدمی نے دیکھو یار اے دری سیدہ آبا سلام ہے دی مرشد آدھے بات شاہر ایک سلوات ہے جدی ہوئے جی میں شیعہ مون پڑھ دے اعوذ باللہ السمیع سلام تو سلام ولا
نشان بن گیا ہو جو رتوں
نشان بن گیا نو لاکھ کی آنکھوں میں آنکھے ڈال کر یہ جواب بن گیا. کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے معیار معافی کا کربل میں آئے جرتوں کا نشان بن گئے نو لاکھ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گئے جواب کافی ہے بار بار آنے نشان بن گیا جواب بن گیا سر جو حلال ویکھے میرے لے پاسے نشاں بن گیا جمع بن گئے کائنات کی مدد شیر ویکھے میرے لے پاسے جناب دی ہولی چ پاون لگا پاک حسین کی آنکھوں کا یہ تارا ہے. ہائے ہائے اب میں بسم اللہ کر رہا تھوڑی زندگی ہوئے سیدہ کو نہیں نماز شاد رکھے میری شہید جو جناب کسی کم بھی نہ محتاج نہ کرے میں بسم اللہ کر رہا اے دری یا علی علی ویکھے میرے لے پاسے پاک حسین کی آنکھوں کا یہ تارا ہے سین رباب کو جان سے بہت پیارا ہے کربل کا یہ خواب ہوا کربل کا یہ خواب ہوا ہے اور غازی نمال گیا اکھا یار پرسوں کی فلائٹ میری زیارات جا رہے ہیں ہر بھائی نس کے دعا کرے جی تھوڑے ہر کے سب نس کے دعا کر مولا لے گئے حسین بادشاہ دے پتر نو چاہے لفظ تھوڑا جا بدل کے آخدے ہاں بلکہ ان کی آخاں قرآن نے قرآن نو چاہے قرآن نے قرآن نچائے قرآن نے قرآن نچائے ویکھی میرے لے پاسے قرآن نے قرآن نچائے میرے مولا تورے نے میدان والے پاسے اس کمینہ اینا کمینے دیر پہ بھی کیا دے نہ ویکھو حسین قرآن چاہیے اندے آواز یو کمینے قرآن نے میرے اس کرے امام حسین بادشاہ اخواج دے نزدیک کیو نے ویکھیا دے حسین اے 6 مہینے دے بچے نو 9.5 لاکھ دے مقابلے چ لے جس کو نہ گل مات بھی نہ لے اس 6 مہینے دے بچے نو ساڈے مقابلے سے جس کو نہ تیر چل سکدا جس کو نہ تیر گباز دین چلے جی جس کو نہ تیر چل سکدا نہ تلوار چل سکدی نہ گھوڑا سواری ہو سکدی اس بچے نو ساڈے مقابلے چ لے امام حسین بادشاہ نو تابے دی ولا جلا لے 9 لاکھ دے پاس ویکھیا دے نے دیکھو کتنا زور ہے اس کی باہوں میں دیکھو کتنا زور ہے اس کی باہوں میں مار ہی دے گا تم کو اپنی
جناب امام حسن علیہ السلام دے نال ہوندی ہے، ٹھیک ہے جی؟ پھر بھائیوں نے ممبر، اور دے بعد چند منٹ ذکر مصحف اور سلام دے نال کافی ساری ڈیوٹیاں دینیاں، ماشاءاللہ پڑھی جی، اعلان ہویا جی امیر مدینہ نواس رسول جگر گوشے بطول سبز کلا امام حسن علیہ السلام شام تشریف لے کے آ رہے ہیں، خدا گوانے والے اعلان پوری شام نے سنے، لیکن جی ایک موچی نے سنے نہیں کسی نے سنیا، لیکن بھائی مولا دی نلائن پاک دا بھائی سامان لے آئے، مولا دی نلائن پاک دا سامان لے آئے اور نلائن بنانی شروع کر دیتی، دسا نہیں کی نہیں بنا رہے، ایک ٹانکا لا لے تو دو نفل پڑھ لے، بولنا اس بندے جس بندہ جڑا بندہ ٹکر امام حسن علیہ السلام دے دسترخوان تو کھا دے تے بزرگاں دے جندہ کھائی ہوندا، بولنا اس بندے نے چڑھ چو بھائی مسکرائے دربار چنٹر ہوئے جی کسی نے کسی دن دلال نہیں ہوتا، جناب حسن مزید پی تو دیکھ کے آدھے آ گئی ہے
ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਅਣੀ ਮੌਲਾ ਤੋਂ ਸਲਾਮ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਵੇਖੇ ਮੇਰੇ ਲਪਾਸੇ ਸੁੱਤੇ ਆਪਣੀ ਨਸੀਬਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲੋ ਜਗਾਣਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਜਗਾਣ ਲੱਗਾ ਸਾਰੇ ਕੋ ਭਾਈ ਹਿੰਮਤ ਗੁਰਮਤ ਮੁਕਾਣ ਲੱਗਾ ਜਗਾਣ ਲੱਗਾ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਸਾਰੇ ਕੋ ਹਲਾਲ ਵੇਖੇ ਮੇਰੇ ਲਪਾਸੇ ਇੱਕ ਇਲਤਜਾ ਕੀਤੀ ਜੀ ਮੌਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ سارے مات میں گھیرا مالی بس کے بس علی کی دل سے آئے آجی وے مالا ماجی قرآن